وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. اور جو لٹایا اللہ نے اپنے رسول پر، منہم ان سے، ان لوگوں سے، یعنی ان یہودیوں سے. فما أوجفتم عليه، بس نہیں تم نے دوڑائے اس پر، من خیل کوئی گھوڑے، ولا رکاب اور نہ کوئی اونٹ، ولکن اللہ یسلط رسولہ علی من یشاء، اور لیکن اللہ تعالیٰ مسلط فرما دیتا ہے اپنے رسولوں کو جس پر وہ چاہتا ہے. بنو نذیر اور ان کی جلا وطنی کا جو واقعہ ہے وہ جاری ہے. اس سورت کے شروع سے انہی کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو اللہ نے لوٹایا اپنے رسول پر ان سے، جو اللہ نے اپنے رسول کو بطور مال فے دیا ان سے، کن سے؟ ان یہودیوں سے. افاء، افاء مال فے دینا، مال فے کیا چیز ہے؟ پہلے میں بتا دوں لکھتے کیسے ہیں اس کو. ایک مال غنیمت ہوتا ہے، ایک مال فے ہوتا ہے. اس کو جب عربی میں ہم لکھیں گے، اس کو ہم عربی میں لکھیں گے مال الفی، الفی. ہم اردو میں اس کو جب بولتے ہیں تو ہم اس طرح بولتے ہیں مال فے. اصل میں یہ وہی فی ہے. بہرحال یہ الفی، ایک ہوتا ہے مال فے اور ایک ہوتا ہے مال غنیمت، اور ایک مال غنیمت. ان دونوں میں فرق ہوتا ہے، یہ دونوں جنگ کے نتیجے میں حاصل ہوتے ہیں. تو یہ جو فے ہے، یہ افاء، یہ جو ہم وما افاء پڑھ رہے ہیں، یہ اس سے ہے. فی، یہ فا یا اور حمزہ ہے. اور دوسرا مال غنیمت. مال غنیمت وہ ہے کہ مسلمان اپنی تیاری کر کے جاتے ہیں دشمنوں سے لڑنے کے لیے، لڑائی ہوتی ہے، تو لڑائی میں مسلمان اپنے گھوڑے، اپنے اونٹ، اپنے ہتھیار،
اپنی تلواریں، اپنے نیزے، یہ سب چیزیں لے کر شریک ہوتے ہیں، تو یہ مال فے ہے. ایک تو یہ جنگ، اس جنگ میں مسلمانوں کو فتح ہو محنت کے بعد، تو اب جو مال جو حاصل ہوگا وہ مال غنیمت ہوگا. مال فے وہ ہے کہ مسلمان لڑنے گئے کافروں سے اپنے ہتھیار لے کر، اپنے گھوڑے لے کر، اپنے اونٹ لے کر، لیکن ان چیزوں کو استعمال کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی. صلح ہو گئی، محاصرہ ہوا، محاصرے کے اندر ہی صلح ہو گئی. مسلمانوں نے باقاعدہ دو بدو لڑائی نہیں کی، باقاعدہ گھوڑے نہیں دوڑائے، باقاعدہ اونٹ نہیں دوڑائے، اور عملی طور پر لڑائی نہیں ہوئی. تو اس کو کہتے ہیں مال فے. اور اس آیت کریمہ میں اس مال فے کی وضاحت بھی ہو رہی ہے، یہ کیا چیز ہے کہ دیکھیے، وما افا اللہ علی رسولہ، جو لٹایا اللہ نے اپنے رسول پر، منہم ان سے، یعنی ان یہودیوں سے، فما اوجفتم علیہ من خیل، نہیں تم نے دوڑائے اس پر، اس مال کو حاصل کرنے کے لیے تم نے نہیں دوڑائے، من خیل کوئی گھوڑے، ولا رکابن نہ کوئی اونٹ. تمہیں باقاعدہ یہاں گھوڑوں پر لڑائی کی ضرورت پیش نہیں آئی. اگرچہ مسلمانوں نے گھوڑے استعمال کیے، وہ گھوڑوں اور اونٹوں پر ہی گئے، لیکن وہ باقاعدہ گھوڑوں اور اونٹوں کو جس طرح جنگ میں وہ استعمال ہوتے ہیں، اس طرح استعمال کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئی. ولیکن اللہ یسلط رسولہ علی من یشاء، لیکن اللہ تعالیٰ مسلط فرما دیتا ہے اپنے رسولوں کو جس پر وہ چاہتا ہے. یعنی اللہ کے رسول سے مراد یہاں وہ انسان اور بشر رسول نہیں ہے، یہاں اللہ کے رسولوں سے مراد اللہ اپنے رسول کو مسلط کر دیتا ہے جس پر وہ چاہتا ہے دیگر ذرائع سے. اللہ نے رسول کا روب تاری کر دیا، اللہ نے جو ہے وہ دلوں کو کمزور کر دیا کافروں کے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو، اپنے رسولوں کو دیگر قوموں پر جنگ کے ذریعے غلبہ نہیں دیا، گھوڑے اور اونٹ دوڑا کر غلبہ نہیں دیا، اور طریقے سے اللہ نے اپنے رسولوں کو مسلط کر دیا جس پر اللہ نے چاہا. تو یہ جو اور طریقوں سے اللہ نے مسلط کیا ہے اپنے رسولوں کو دیگر پر، جس میں باقاعدہ دو بدو لڑائی نہیں ہوئی، تو اب وہ اگر بھاگ کے چلے جائیں اور بہت سارا مال آ جائے، اس مال کو مال غنیمت نہیں کہیں گے، یہ مال فے ہوگا. اور ایک ہوتا ہے مال غنیمت، جو باقاعدہ جنگ کر کے اس میں نقصان بھی ہوتا ہے مسلمانوں کا، لیکن آخر کار فتح ہو جاتی ہے مسلمانوں کو، اس میں جو مال حاصل ہوتا ہے اس کو مال غنیمت کہتے ہیں. پرانی شریعتوں میں تو مال غنیمت ہو یا مال فے ہو، اس کی مسلمانوں کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں تھی، لوگوں کو خود استعمال کرنے کی اجازت نہیں تھی، اور جو سپہ سالار ہوتا تھا وہ بھی اس کو لوگوں میں خرچ نہیں کر سکتا تھا، بلکہ اللہ کی طرف سے آگ آتی اور اس آگ اس سامان کو کھا جاتی، اس سامان کو جلا ڈالتی، تو گویا کہ یہ دلیل ہوتی اللہ نے قبول فرما لی ہے. لیکن اللہ نے اس امت کے لیے باقاعدہ یہ مال غنیمت کو حلال کر دیا ہے کہ تم جنگ کرو اللہ کے لیے، مال کے لیے نہیں، مال غنیمت کے لیے نہیں، جنگ کرو اللہ کے لیے. اب اگر تمہیں مال حاصل ہو جائے تو اس مال سے تم فائدہ بھی اٹھا لو، اللہ نے تمہیں جنگ میں فتح کے ساتھ اللہ نے تمہیں مال بھی دے دیا ہے، اور تم اس مال کو فَقُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا، بس کھاؤ جو تم نے مال غنیمت حاصل کیا ہے حلال اور پاکیزہ. تو یہ پرانی شریعتوں میں یہ چیز نہیں تھی، یہ صرف اسی شریعت میں ہے، جس طرح حدیث مبارکہ میں ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احلت لی الغنائم، میرے لیے غنیمتیں حلال کر دی گئی ہیں. پرانی شریعتوں میں یہ غنیمتیں حلال نہیں تھیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے. بعض احادیث میں تو چار پانچ چیزوں کا ذکر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعطیت خمسا لم يعطهن نبی قبلی، مجھے پانچ ایسی چیزیں دی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئیں. تو یہ پانچ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ ہیں، پچھلے کسی نبی پر یہ نہیں تھی. ان میں سے پہلی چیز آپ نے فرمایا احلت لی الغنائم، میرے لیے، میری امت کے لیے غنیمت حلال کر دی گئی ہے. گویا کہ پرانی شریعتوں میں غنیمت کا مال استعمال کرنا، ایک تو ہوتا نا غنیمت کا مال حکمران کی اجازت کے بغیر، وہ خیانت ہوتی ہے، وہ تو ابھی بھی جائز نہیں ہے. حکمران تقسیم کرے تو جائز ہوتا ہے، لیکن ایک ہے کہ حکمران دے دے، اب کیا وہ استعمال کرنا جائز ہے کہ نہیں. پرانی شریعتوں میں تو حکمران دے دے پھر بھی استعمال کرنا جائز نہیں تھا،
لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کی امت کے لیے غنیمت کے مال کو حلال کر دیا گیا. میرے لیے غنیمت حلال کر دی, غنیمتیں حلال کر دی گئیں. ولم تحل لنبی قبلی, مجھ سے پہلے کسی نبی کے لیے حلال نہیں تھی. وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا, میرے لیے مسجد, میرے لیے ساری کی ساری زمین مسجد اور پاک کرنے والی بنا دی گئی ہے. انسان کہیں, مسلمان کہیں بھی نماز پڑھ سکتا ہے. مسجد میں نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے, مسجد کے علاوہ بھی نماز پڑھ سکتا ہے, سفر میں ہو یا مجبوری ہو. اور پوری مسجد پاک ہے, پوری زمین پاک ہے, زمین سے مٹی سے تیمم بھی کر سکتا ہے. وَكَانَ مَنْ قَبْلَنَا يُصَلُّونَ فِي الْمَحَارِيبِ, ہم سے پہلے لوگ وہ مخصوص محرابوں میں ہی نماز پڑھتے تھے, نماز والی جگہوں میں نماز پڑھتے تھے. وہ عام جگہوں میں, گھروں میں نماز نہیں پڑھ سکتے تھے, ان کی نماز کی جگہ مخصوص ہوتی تھی. وَبُعِثْتُ إِلَى كُلِّ أَسْوَدَ وَأَحْمَرَ, مجھے ہر سیاہ اور سرخ کی طرف بھیجا گیا ہے, یعنی ہر گورے اور سیاہ کی طرف مجھے بھیجا گیا ہے, یعنی مجھے تمام لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہے. وَكَانَ الرَّجُلُ يُبْعَثُ إِلَى قَوْمِهِ خَاصَّةً, پچھلے جو لوگ تھے وہ ایک مخصوص قوم کی طرف بھیجے جاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت ہے یہ سب کے لیے ہے. وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ مَسِيرَةَ شَهْرٍ, اور مجھے, اور میری مدد کی گئی ہے رعب کے ساتھ. مَسِيرَةَ شَهْرٍ, ایک مہینے کی مسافت سے جو ہے وہ رعب طاری ہو جاتا ہے. يَسْمَعُ بِيَ الْقَوْمُ بَيْنِي وَبَيْنَهُمْ مَسِيرَةُ شَهْرٍ, ایک قوم میرے بارے میں سنتی ہے, میرے اور ان کے درمیان ایک مہینے کی مسافت ہے. فَيُرْعَبُونَ مِنِّي, وہ ایک مہینہ پہلے ہی رعب میں آ جاتے ہیں اللہ کے حکم سے. وَجُعِلَتْ لِيَ الرُّعْبُ نَصْرًا, میرے لیے رعب کو مدد بنا دیا گیا. تو بہرحال یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات خصوصیات ہیں, جن میں سے یہ مال غنیمت اور مال فے. تو مال غنیمت اور مال فے میں فرق ہوتا ہے. مال غنیمت میں لوگوں نے باقاعدہ اس میں گھوڑے دوڑائے ہوتے ہیں, اونٹ دوڑائے ہوتے ہیں, باقاعدہ لوگ جنگ کرتے ہیں, مسلمانوں کو بھی نقصان ہوتا ہے, کافروں کو بھی نقصان ہوتا ہے, اور آخر کار مسلمانوں کو فتح ہو جاتی ہے. تو اب جو مال غنیمت حاصل ہوتا ہے اس کو مال غنیمت کہتے ہیں. اور اگر لڑائی کے بغیر مال حاصل ہو صلح سے یا روب سے ہی, تو جس طرح یہ بنو نذیر میں ہوا, تو یہ جو مال حاصل ہو اس کو مال غنیمت نہیں کہتے, اسے مال فے کہتے ہیں. ان دونوں مالوں میں جو بنیادی فرق ہے, وہ بنیادی فرق یہ ہے کہ مال غنیمت میں جو لڑنے والے لوگ ہیں بڑا حصہ ان کا ہوتا ہے. مال غنیمت میں بڑا حصہ لڑنے والوں کا ہوتا ہے, جو باقاعدہ اس جنگ میں, جہاد میں, غزوہ میں شریک ہوئے ہوتے ہیں, بڑا حصہ ان کا ہوتا ہے, 4/5 حصہ. ہاں جی, جو غازی بن کے واپس, جو شہید ہو گیا وہ تو شہید ہو گیا, جو غازی بن کے آئے ہیں 4/5 حصہ جو ہے وہ ان کا. 4/5 کا مطلب ہے 80%, 80%, 5 حصے کریں تو 4 حصے. یہ ابھی ذہن میں نہیں ہے, میں بغیر علم کے آپ کو بتا دوں تو ایسے غلط بات نہ ہو جائے, یہ دیکھ کے بتا دوں گا آپ کو. کبھی ذہن میں سوال آیا نہیں ہے, ابھی آ رہا ہے ذہن میں سوال. تو ویسے یہ جو عام مشہور بات ہے وہ تو یہی ہے کہ یہ جو لڑنے والے ہیں ان کو حصہ ملتا ہے, اور یہ حصہ تب ملتا ہے جب ان کی تنخواہیں نہ ہوں. جب سے حضرت عمر نے تنخواہیں مقرر کر دی فوجیوں کی, تو اب اگر وہ فوجی جو ہیں وہ تنخواہیں لینے والے ہیں, تو پھر ان کے لیے مال غنیمت میں حصہ نہیں ہوتا, پھر وہ سارا کا سارا حصہ بیت المال میں چلا جاتا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا جب تنخواہیں نہیں ہوتی تھی, جب فوجی جو ہیں جو لڑنے والے ہیں, جب وہ باقاعدہ اس کا معاوضہ نہیں لیتے تھے. حضرت عمر نے تو اپنے دور میں باقاعدہ ان کی ماہوار, ان کا وظیفہ مقرر کر دیا نا. اچھا جی, وہ کہتے ہیں جی وہ بس کربلا کی زمین میں ہی جو ہے نا ہم سجدہ کر سکتے ہیں, وہ کربلا کی مٹی لے کے پھرتے ہیں. تو حالانکہ اس کی کیا حیثیت ہے کربلا کی مٹی کی, وہ ایک واقعہ ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے پاس جانے کے بعد. تو جو واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے پاس جانے کے بعد ہوا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو نمازیں پڑھتے رہے, آپ نے تو کربلا میں نماز نہیں پڑھی, آپ کی تو مدینہ منورہ میں نماز ہو گئی, مکہ مکرمہ میں نماز ہو گئی, اور آپ نے فرمایا کہ میرے لیے پوری زمین مسجد بنا دی گئی ہے. اب یہ کہنا کہ جی صرف کربلا کی مٹی میں ہی نماز ہو سکتی ہے, اور ہم کربلا کی مٹی ہر جگہ لے کے پھرتے ہیں, جہاں وہ نہیں ہوگی تو وہاں ہم کربلا کی مٹی رکھ لیں گے. مجھے بتائیں, وہ کربلا کی مٹی اگر رکھ بھی لیں سجدے کی جگہ پر اور اس پہ سجدہ کریں, نماز تو پھر بھی جو ہے وہ کربلا میں نہیں پڑھی. وہ پوری مٹی تو کربلا کی پھر بھی نہیں ہے, بات تو پھر بھی پوری نہیں ہوئی. یہ تو وہی بات ہو گئی جو اللہ نے عیسائیوں کے بارے میں فرمایا کہ عیسائیوں نے خود ہی اپنی طرف سے رہبانیت گھڑ لی تھی, پھر جو انہوں نے گھڑ لی اس کی رعایت, اس کا بھی
اس کی رعایت بھی نہ رکھے, اس پر قائم بھی نہ رہے. یعنی ایک غلط چیز پہلے اپنی طرف سے بنیاد بنا لی, پھر اس غلط چیز کے ساتھ انصاف بھی نہ کر سکے کہ جو دعویٰ کیا تھا خود اسے پورا بھی نہ اتر سکے. اب یہ کہنا جی صرف کربلا کی مٹی میں ہی نماز ہو سکتی ہے باقی جگہ پہ نہیں ہو سکتی, تو وہ اگر اس ٹھیپے پہ اگر ہم سر رکھ لیں گے تو کیا کربلا کی مٹی میں نماز پڑھیں گے؟ وہ تو صرف سجدہ اس پر ہوگا, باقی جو آپ کے گھٹنے ہیں اور آپ کا پاؤں ہے وہ تو کربلا کی مٹی میں نہیں ہوتا. بس وہ کہتے ہیں کہ وہ ہم زور کے ساتھ اثر پڑھ لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں زور اثر کو ہم زور کے وقت میں اکٹھا کر لیتے ہیں, اور ہم جو مغربین وہ کہتے ہیں وہ مغرب عشاء کو مغرب کے وقت میں اکٹھا کر لیتے ہیں. وہ پڑھتے وہ بھی پانچ ہی ہیں لیکن پڑھتے تین وقت میں ہیں, تو اس طرح تین وقت میں مسلسل پڑھنا صحیح نہیں ہے. کبھی مجبوری ہو سفر وغیرہ میں تو انسان کر سکتا ہے, دو نمازیں اکٹھی کر لے جمع کر لے, لیکن ایک روٹین کے اندر یہ کرنا صحیح نہیں ہے. تو بہرحال بات ہو رہی تھی کہ اگر مجاہدین کے وظیفے مقرر نہ ہوں تو مال غنیمت میں اور مال فیہ میں فرق یہ ہے کہ مال غنیمت میں مجاہدین کو 80% مال غنیمت کا حصہ انہیں ملتا ہے. اور وہ کیسے ملتا ہے؟ اس کی تقسیم یہ ہے کہ جو پیادہ ہوتا ہے اس کو ایک حصہ دیا جاتا ہے اور جو گھڑ سوار ہو اسے تین حصے دیے جاتے ہیں. اب مثلا آپ سمجھیے کہ ایک جنگ میں اگر 100 شریک ہوئے ہیں مسلمان, جن میں سے 50 پیادہ ہیں اور 50 گھڑ سوار ہیں, تو پیادہ کو 50 ہی شمار کریں اور گھڑ سوار کو 150 شمار کریں, کل 100 ہیں, تو یہ کتنے ہو جائیں گے؟ 200. اب اس 80% حصے کے, وہ 4/5 جو حصہ ہے, اس حصے کے 200 حصے کیے جائیں گے. تو ہر پیادہ کو ایک ایک حصہ اور ہر گھڑ سوار کو 3-3 حصے دیے جائیں گے. اب یہ 80% مال غنیمت خرچ ہو جائے گا. یہ مال غنیمت کی بات ہے. اب مال غنیمت کا جو 5واں حصہ ہوتا ہے جس کو خمس کہتے ہیں, مال غنیمت کا 5واں حصہ, وہ 5واں حصہ اللہ, اللہ کے رسول کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کا جن کو ہم اہل بیت کہتے ہیں, اور یتیموں کا اور مسکینوں کا اور مسافروں کا. اور اس کے لیے قرآن کریم کی یہ آیت ہے, یہ مال غنیمت کی بات کر رہا ہوں, 10ویں پارے کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے, 10ویں پارہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ, سورہ انفال آیت نمبر 41 ہے, 10ویں پارہ شروع ہو رہا ہے. جان لو کہ تم جو بھی غنیمت حاصل کرو مال غنیمت, تو اس کا 5واں حصہ, فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ, اس کا 5واں حصہ اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے اور قریبیوں کے لیے, یعنی یہ قریبیوں سے مراد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی, یعنی جن کو ہم اہل بیت کہتے ہیں, والیتامہ اور یتیموں کے لیے, والمساکین اور مسکینوں کے لیے, وابن السبیل اور مسافروں کے لیے. یہ جو 5واں حصہ ہے یہ اللہ رسول کا ایک حصہ, ایک قریبیوں کا 2 حصے ہو گئے, تیسرا حصہ یتیموں کا, چوتھا مسکینوں کا, 5واں مسافروں کا. تو یہ 5 قسم کے لوگوں کو 5واں حصہ دیا جاتا ہے, 5واں حصہ یعنی 20%, 20% ان مدوں میں خرچ ہوتا ہے, تو باقی 80% وہ مجاہدین میں خرچ ہوتا ہے اگر مجاہدین کے وظیفے مقرر نہ ہو. یہ تو ہے مال غنیمت کی صورت میں, یہ موٹی تقسیم بتائی ہے, باقی مزید تفصیلات. مسکین جس کے پاس جو ہے نا وہ اپنی ضرورت کے لیے پورا نہیں ہوتا, یہ ضروری نہیں کہ مسکین یہ رشتہ دار ہو آپ کا, یہ عام مسکین کے لیے بھی اور مسافر کے لیے بھی. مسکین وہ جس کے پاس اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے پاس نہیں ہے, جس کی والدہ نہ ہو. نہیں نہیں, ایک بندے کی والدہ نہیں ہے اور وہ مالدار ہے تو اس کو ہم مسکین نہیں کہیں گے. مسکین وہ شخص ہے, چاہے اس کے ماں باپ ہوں چاہے اس کے ماں باپ نہ ہوں, اس کے پاس جو ہے نا اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے کھانا پینا اپنی ضرورت کا نہ ہو. اچھا بہرحال یہ ہے مال غنیمت. لیکن مال فے میں جو لڑنے والے لوگ ہیں ان کو تو اپنی لڑائی کے جوہر نہیں دکھانے پڑے. جب لڑائی کے جوہر نہیں دکھانے پڑے تو پھر لڑنے والوں کو وہ جو 80% حصہ ہے وہ نہیں ملتا. یہ 100 کا 100% حصہ, یہ جو مال غنیمت کا جو 20% حصہ تقسیم ہوتا ہے 5 مدوں میں, تو مال فے کا 100% حصہ ان 5 مدوں میں تقسیم ہوتا ہے, وہ مجاہدین کو نہیں ملتا لڑنے والوں. تو یہ وہ آگے آ رہا ہے, وہ اگلی آیت میں آ رہا ہے, وہ اگلی آیت میں پڑھتے ہیں تو پتہ لگے گا. تو یہ بڑا بنیادی فرق ہے مال غنیمت کا اور مال فے کا. تو جو بنو نذیر کا یہ جو غزوہ ہے, آپ غزوہ کہہ لیں, غزوہ بنی نذیر, اور جس میں انہوں نے صلح کر لی اور یہ اس شرط پہ نکل گئے کہ ہم جتنا سامان لاد سکیں ہم لے جائیں, تو وہ اپنے گھر بار توڑ تاڑ کے وہ جو اٹھا سکتے تھے وہ اٹھا کے لے گئے, جو باقی وہاں
زمینیں بچ گئیں، جو گھر بچ گئے، جو باغ بچ گئے، تو وہ سارا کا سارا مسلمانوں کے پاس آیا، اور مسلمانوں میں سے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کنٹرول میں آیا. تو یہ مال فی تھا، یہ مال غنیمت نہیں تھا، اس لیے اللہ نے اس کو ما افا اللہ کہا ہے. اب ذرا پڑھیں کہ جو لٹایا اللہ نے اپنے رسول پر ان سے، ان یہودیوں سے، فما اوجفتم علیہ، پس نہیں تم نے دوڑائے اس پر کوئی گھوڑے اور نہ اونٹ، خیل گھوڑے اور رکاب اونٹ، ولکن اللہ یسلط رسولہ علی من یشاء، لیکن اللہ مسلط فرما دیتا ہے اپنے رسولوں کو جن پر اللہ چاہتا ہے، واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالی ہر شے پر قادر ہے. ما افا اللہ علی رسولہ، جو لٹائے اللہ اپنے رسول پر، من اہل القرآ، بستی والوں سے. یہ واقعہ صرف بنو نذیر کا نہیں ہے، یہ ایک عمومی احکامات ہیں، یہ عمومی احکامات ہیں، جو اللہ لوٹائے اپنے رسول پر بستیوں والوں سے، کسی بھی بستی کا معاملہ ہو. ایک تو واقعہ ہوا بنو نذیر کا، اگر آئندہ بھی کسی بھی بستی میں یہ واقعہ ہو تو فلی اللہ ولی رسول ولی دل قربا ولیطامہ ولمساکینی وبن صبیر، تو یہ سارا کا سارا اللہ کا اور اللہ کے رسول کا اور قریبیوں کا، قریبی سے مراد رسول کے قریبی ہیں اہل بیت، ولیطامہ اور یتیموں کا، ولمساکینی اور مسکینوں کا، وابن سبیل اور مسافروں کا. وہ مال غنیمت میں تھا کہ وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُوسَهُ وَلِلرَّسُولِ، وہاں خمس حصہ، اور خمس کہتے ہیں ون ففتھ کو، یعنی بیس فیصد. تو یہاں خمس کی بات نہیں ہے، یہاں پورے مال فی کی بات ہے، یہاں پورا کا پورا مال فی ان مدوں پر خرچ ہوگا، اللہ کا اور اللہ کے رسول کا. بعض کہتے ہیں اللہ کا حصہ کعبہ پہ خرچ ہوتا ہے یا مسجدوں پہ، اور جو رسول کا حصہ ہے وہ رسول موجود ہوں تو رسول پر، تو رسول نہ ہوں تو پھر ان کا حصہ جو ہے وہ رسول کے رشتہ داروں پر ہی خرچ ہو جاتا ہے. بہرحال اس کے تفصیلات ہیں. بعض کہتے ہیں اللہ اور رسول کا حصہ دونوں کا ایک ہی ہے، یہ اللہ کا حصہ بھی رسول کو مل جاتا ہے، رسول جیسے اپنی ثوابیت کے مطابق خرچ کرے. تفصیلات ہیں اس میں. بہرحال اللہ اور رسول کو ایک مد، جو قرابت والے ہیں رسول کے قرابت والے، یہ دوسری مد، تیسری مد یتیم، مسکین اور مسافر، جو ضرورت مند ہے، جس کی جتنی ضرورت ہے اس کو بھی دیا جائے اس سے. تو مال فی اس طرح تقسیم ہوگا. تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یہ ملا بنو نذیر سے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اس کا ایک حصہ آپ اپنے استعمال میں لے آئے، ذاتی استعمال میں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وقت نہیں ہوتا تھا کہ آپ تجارت کریں یا آپ کوئی کاروبار کریں یا آپ اپنی روزی کے لیے، اپنی بیوی، اپنے لیے، اپنی بیویوں کے لیے، بیوی بچوں کے لیے کوئی محنت کریں. آپ کا سارا وقت جو ہے وہ دین اور دین کے غلبے میں، ان چیزوں میں گزر جاتا تھا. تو اللہ نے گویا کہ نبی کے لیے مال غنیمت میں بھی حصہ رکھا تھا، وہ تو ون ففتھ میں سے، اور مال فی سارا کا سارا اللہ نے ان بندوں کے لیے رکھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان باغوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے استعمال میں لائے. بعد میں حضرت عمر کے دور میں حضرت عباس، حضرت علی آئے حضرت عمر کے پاس، حضرت ابوبکر کے پاس، کہ ہمیں یہ دیا جائے. تو وہ پھر حضرت ابوبکر نے پہلے فرمایا تھا، پھر حضرت عمر نے فرمایا تھا کہ نبی جو چھوڑ کے جاتا ہے تو وہ صدقہ ہوتا ہے، نبی کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی. اگر نبی کی وراثت ہوتی تو وہ نبی کے رشتہ داروں میں جاتی، وہ حضرت عباس میں جاتی، حضرت علی میں جاتی. حضرت فاطمہ نے بھی تقاضا کیا، وہ فدق کا باغ تھا، اور پھر یہ جو بنو نذیر کے باغات تھے ان کا بھی کافی حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا اللہ کے اس حکم کی روشنی میں. تو حضرت ابو بکر صدیق نے بھی فرمایا کہ وہ صدقہ ہوتا ہے. پھر حضرت عمر بھی اسی طریقے پہ چلتے رہے، اور انہوں نے مطمئن کیا، بلکہ حضرت عمر نے تو یہاں تک کہا حضرت علی سے، حضرت عباس سے، کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں ان باغوں کی اور اس زمین کی ساری ذمہ داری آپ کو دے دیتا ہوں، آپ اس کو اس طرح خرچ کریں جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرچ کرتے رہے اپنی زندگی میں. حضرت ابوبکر نے کیا کیا، حضرت عمر نے کیا کیا، انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اپنی بیویوں کا خرچہ نکالتے تھے، اپنا اور اپنے گھر کا خرچہ نکالتے تھے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے بھی جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کا خرچہ نکالتے تھے، اسی زمین سے جو آمدن وغیرہ آتی، تو وہ ان سے حضرت ابوبکر صدیق نے ازواج مطہرات کا وظیفہ لگا دیا. ازواج مطہرات کے پاس کوئی ذرائع آمدن نہیں تھی، ان کی یہی ذرائع آمدن پھر رہا، یہی انہی زمینوں سے.
اور ویسے یہ سب چیزیں اب کسی کے نام نہیں تھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھیں, یہ بیت المال میں شامل ہو گئیں, کیونکہ جو نبیوں کی وراثت ہوتی ہے تو وہ صدقہ ہوتی ہے, وہ امت کے لیے, وہ بیت المال کا حصہ ہوتا ہے نا, وہ کسی, وہ بطور وراثت تقسیم نہیں ہوتا. یہی اختلاف ہوا نا حضرت فاطمہ کا, حضرت فاطمہ آئیں, حضرت ابوبکر صدیق نے انہیں حدیث بیان کی تو حضرت فاطمہ جو ہیں وہ خاموش ہو گئیں. اب حدیث کے بعد تو کوئی چیز نہیں رہ جاتی تھی, حضرت ابوبکر صدیق نے خود حدیث سنی ہوئی تھی. حضرت ابوبکر صدیق نے حدیث بیان کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانا کہ نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکنا صدقہ, ہم نبیوں کی جماعت ہماری وراثت تقسیم نہیں ہوتی, جو ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ میں اس مال سے وہی کروں گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں کرتے رہے, آپ اپنے ازواج مطہرات کا حصہ نکالتے تھے, میں ان کو وظیفہ اس سے دیتا رہوں گا. حضرت ابوبکر صدیق دیتے رہے, حضرت عمر فاروق دیتے رہے, اور پھر جب دوبارہ حضرت علی حضرت عباس آئے حضرت عمر کے دور میں ان کے پاس, حضرت عمر نے کہا میں تمہارے حوالے کر دیتا ہوں, تم اللہ سے ڈرتے ہوئے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں کرتے تھے اس کو تم اس طرح تقسیم, تم اس کا ذمہ داری سنبھال لو, اور اگر تم کہو تو میں اس میں وہی کام کروں گا جو ابوبکر صدیق نے کیا تھا, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے اپنے دور میں, ابوبکر صدیق نے اسی طریقہ کار کو آگے چلایا اور اسی مال سے ازواج مطہرات کا خرچہ وغیرہ اور یہ چیزیں پوری ہوتی تھیں. تو بہرحال تو نہیں, انہوں نے نہیں لیا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جو آپ کہہ رہے ہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اس میں ہمارا حصہ نہیں بنتا. اصل میں وہ تو کہتے تھے ہمارا حصہ بطور وراثت نہیں, نہیں وہ اصل میں ذمہ داری تو لینا نہیں چاہتے تھے, وہ تو چاہتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت, دیکھیے حضرت عباس تھے چچا, تو جو کوئی فوت ہوتا ہے اس کی وراثت یا اولاد کو ملتی ہے, اگر اولاد میں بیٹی ہو تو پھر وہ بھائیوں میں یا چچاؤں میں آ جاتی ہے, کیونکہ بیٹیوں میں ساری وراثت نہیں جاتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں صرف حضرت فاطمہ بچی تھی, آپ کے بیٹے تو سارے آپ کی زندگی میں فوت ہو گئے, آپ کی چار بیٹیاں تھیں, تین بیٹیاں آپ کی زندگی میں فوت ہو گئیں, تو جب آپ اللہ کے پاس گئے تو آپ کی صرف ایک بیٹی موجود تھی. اگر آپ کی وراثت تقسیم ہوتی تو آدھا حصہ بیٹی کو جاتا اور جو ازواج مطہرات ہیں انہیں 1/8 جاتا, ساری ازواج مطہرات کو مشترکہ اگر وراثت تقسیم ہوتی تو, اور جو باقی مال جانا تھا تو وہ اسبہ میں جانا تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرد رشتہ دار تھے, اور وہ مرد رشتہ دار حضرت عباس حضرت علی تھے, اور کوئی قریبی تھا نہیں. آپ کا کوئی بیٹا ہوتا, کوئی بھائی ہوتا, نہ آپ کا بیٹا تھا نہ آپ کا بھائی تھا کوئی, آپ کے چچا تھے جی, حضرت عباس چچا تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, وہ اسی لیے رکھتے ہیں حضرت عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے. اور حضرت علی جو ہیں, یہ حضرت علی نے اپنے بیٹوں میں عباس نام رکھا ہوا تھا, تو حضرت عباس ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی ہیں. تو حضرت عباس حضرت علی آئے, وہ اصل میں وراثت لینے آئے تھے, تو ان کو حضرت عمر نے حدیث بیان کی اور کہا کہ اگر تم چاہو تو تم اس کو اس طرح خرچ کرو, یہ حدیث تو میں نے تمہیں سنا دی ہے, تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت تمہیں نہیں ملے گی, باقی اگر تم چاہو کہ تم اس کی ذمہ داری تم لے لو, اس طریقے سے خرچ کرتے رہو جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں خرچ کرتے رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ہم تو ذمہ داری نہیں لینا چاہتے, آپ تو بڑی اچھی ذمہ داری لے رہے ہیں, ہم تو چاہ رہے تھے ہمارا حصہ ہمیں مل جائے. تو وہ حدیث سنا دی, اب حدیث کے بعد تو بات رہتی نہیں ایک مسلمان کے پاس, ایک مسلمان کا کام ہے کہ وہ نبی کی بات سن لے یا نبی کی حدیث سن لے, تو آگے پھر اس کے پاس تو کوئی بات نہیں رہتی. تو انہوں نے پھر دوبارہ تقاضا نہیں کیا. بہرحال تو بات یہ ہو رہی تھی کہ یہ جو بنو نذیر کا جو زمینیں تھیں اور یہ باغات تھے, تو ان باغات کا کچھ حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کچھ حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کیا, اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کیا اس کے بارے میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ تر یہ مہاجرین میں تقسیم کیا تھا, کیونکہ مہاجرین زیادہ ضرورت مند تھے. انصار کو آپ نے بالکل دیا تو شاید دو لوگوں کو دیا انصار میں, اور کسی کو بھی نہیں دیا, مہاجرین کو دیا کیونکہ مہاجرین زیادہ ضرورت مند تھے. بہرحال تو جو اللہ لوٹائے اپنے رسول پر بستیوں والوں میں سے, تو وہ اللہ کا ہوتا ہے, اللہ کے رسول کا ہوتا ہے, اور قریبیوں کا ہوتا ہے, نبی کے قریبی, نبی کے اہل بیت. جس طرح نبی کے لیے صدقہ جائز نہیں ہے, اسی طرح نبی کے اہل بیت کے لیے بھی صدقہ لینا جائز نہیں ہے. ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ خود کماتے نہیں تھے, وقت نہیں تھا. نمبر دو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ بھی نہیں لے سکتے تھے,
نہ آپ صدقہ لے سکتے تھے نہ آپ کے رشتہ دار. آج بھی اہل بیت صدقہ نہیں لے سکتے, ابھی تو آج موجود نہیں ہے. جی نہیں, کوئی لے تو وہ غلط لے گا. جو بندہ کہتا ہے میں اہل بیت میں سے ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہوں, وہ صدقہ نہیں لے سکتا چاہے جتنا مرضی مجبور کیوں نہ ہو. جی جی دے تو سکتا ہے, لے نہیں سکتا, صدقہ نہیں لے سکتا, وہ صدقہ جائز نہیں ہے اس کے لیے. حضرت حسن نے ایک دفعہ ایک کھجور گری ہوئی تھی تو وہ اٹھا کر, بچے تھے حضرت حسن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو ان کی عمر 6 سال تھی, تو بچے تھے, انہوں نے کھجور منہ میں ڈال لی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکال لی ان کے منہ سے, کہا مجھے ڈر ہے. آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ گری بڑی چیز نہیں اٹھانی چاہیے, آپ گری ہوئی چیز اٹھا لیتے تھے بلکہ, اور آپ کے تعلیمات یہ ہیں کہ گری ہوئی چیز صاف کر کے استعمال کر لینی چاہیے, لیکن آپ نے حضرت حسن کے منہ سے نکال دی, فرمایا کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ غنیمت کی نہ, کہیں یہ صدقے کی نہ ہو, اور میرے لیے اور میری اولاد آل اولاد کے لیے صدقہ جائز نہیں ہے. جب صدقہ جائز نہیں ہے, اللہ نے پھر ان کے لیے جو ہے نا وہ رکھا ہے ایک ذریعہ مال فے کا, مال غنیمت کا. مال غنیمت ہو تو پانچواں حصہ, مال فے ہو تو سارا حصہ. اس میں ایک مد جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کے لیے ہوتی ہے, چاہے وہ مالدار کیوں نہ ہو پھر بھی انہیں ملتی ہے, ضرورت نہ ہو پھر بھی انہیں حصہ ملتا ہے. جس طرح جو مجاہدین شریک ہوں جہاد میں, اگر وہ وظیفہ نہ لیتے ہوں, اگر وہ ضرورت مند نہ بھی ہوں تب بھی ان کا استحقاق ہوتا ہے, مستحق ہوتے ہیں وہ. تو اسی طرح یہ جو رشتہ دار ہیں نبی کے, وہ مال غنیمت میں مال فہ میں وہ حصے دار ہوتے ہیں, اور یتیموں کے لیے اور مسکینوں کے لیے اور مسافروں کے لیے. اچھا, اللہ نے یہ مال فہ کیوں رکھا ہے؟ اللہ رسول کے لیے اور قریبیوں کے لیے, یتیموں کے لیے, مسکینوں کے لیے, مسافروں کے لیے. کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, تاکہ نہ ہو وہ گردش کرنے والا تم میں سے غنی لوگوں کے درمیان. اللہ نے اس لیے اس میں نبی کا حصہ رکھا, اہل بیت کا حصہ رکھا. یہ حصہ تو اعزازی ہے نبی کا اور اہل بیت کا. نبی اور اہل بیت ضرورت مند ہوں نہ ہوں وہ مستحق ہیں, ان کا حصہ ہے. اور پھر کچھ حصہ رکھا ضرورت مندوں کا, یتیم, مسکین, مسافر. یہ ہے ضرورت کے مطابق, یہ ضرورت مند ہوں گے تو ملے گا, نہیں کوئی مسکین, یتیم, مسافر تو اس مد میں خرچ نہیں ہوگا, اگر کوئی ہوگا تو خرچ ہوگا. اور عام طور پہ ہوتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بہت سارے یتیم, مسکین, مسافر تھے. تو اس کا ایک بڑا حصہ یتیموں, مسکینوں اور مسافروں کے لیے. فرمایا یہ اس لیے اللہ نے رکھا ہے تاکہ مال صرف غنی لوگوں کے درمیان گھومتا نہ رہے, تاکہ مال صرف غنی لوگوں کے درمیان گردش نہ کرتا رہے. تو اسلام نے ایک بہت بڑا اصول دے دیا کہ مال کو گردش میں رہنا چاہیے. لیکن ہمارے ہاں عام طور پر اکنامکس کا بھی سب سے بڑا اصول یہی ہے کہ مال کو سرکولیٹ ہوتے رہنا چاہیے, لیکن اسلام نے اس اصول کے اندر اصلاح کی ہے. اسلام یہ نہیں کہتا کہ صرف مال سرکولیٹ ہونا چاہیے, ایک ہاتھ میں نہیں رہنا چاہیے. اسلام کہتا ہے کہ مال سرکولیٹ ہو, اور سرکولیٹ کس طرح ہو کہ غریب سے امیر سے غریب کی طرف آئے. یہ اصلاح ہے. آج ہمارا جو سارا سسٹم ہے, جاگیردارانہ نظام ہو, ہمارا جو کیپیٹلزم ہے, اس میں مال سرکولیٹ تو ہوتا ہے, سودی سارا سسٹم, مال سرکولیٹ تو ہوتا ہے, ساری معیشت سود پہ چلتی ہے, لیکن وہ امیر سے امیر کے ہاتھ میں جاتا ہے, بلکہ غریب سے امیر کے ہاتھ میں جاتا ہے, یا امیر سے امیر کے ہاتھ میں رہتا ہے, وہ امیر سے غریب کی طرف نہیں جاتا. اسلام چاہتا ہے, اسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ مال جو ہے نا وہ حرکت میں رہے, گردش میں رہے. اسلام کہتا ہے غنی لوگوں کے درمیان نہ گھومتا رہے. یہ بھی عیب ہے, مال غنی لوگوں سے غریب کی طرف جانا چاہیے. یہ ہے اسلام کی بنیاد, معاشی نظام کی. اور زکوٰۃ کے پیچھے بنیاد یہی ہے. زکوٰۃ جو ہے وہ امیروں سے لی جاتی ہے ایک علاقے کے, اور اسی علاقے کے غریبوں کو دی جاتی ہے. تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم. اور یہ ایک ایسا بہترین سسٹم ہے کہ اس سے غریبوں اور امیروں میں ایک گیپ پیدا نہیں ہوتا بہت بڑا, کیونکہ جس کے پاس جتنا زیادہ مال ہوتا رہے گا اس کو اتنا بڑا حصہ نکالنا پڑے گا پرسنٹیج کے حساب سے, اور وہ غریبوں میں جائے گا. اس میں ایک تو غریبوں اور امیروں میں گیپ زیادہ نہیں ہوگا, نمبر دو غریبوں اور امیروں کے درمیان آپس کا وہ جو ایک کسل ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہوگی, کیونکہ جب غریب دیکھے گا کہ مجھے امیر زکوٰۃ دے رہا ہے, اور امیر بھی اس کو ٹیکس سمجھ کے اور ایک وبال سمجھ کے نہیں دے گا, وہ اس کو ایک عبادت سمجھ کے دے گا, جیسا نماز ایک عبادت ہے,
زکوٰۃ تو نماز کی طرح کی عبادت ہے. اسلام میں تو تصور ہے زکوٰۃ کا عبادت کا. خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے آپ صدقہ لیں اور صدقہ لے کر آپ انہیں پاک کریں, ان کا تزکیہ کریں اور ان کے لیے دعائیں کریں. یہ تو عبادت ہے زکوٰۃ دینا. تو امیر شخص, غنی شخص, وہ عبادت کرتے ہوئے اللہ کی, وہ یہ نہیں کہے گا میں غریب پر احسان کر رہا ہوں, یہ غریب کا حق ہے, یہ اللہ کی عبادت ہے. ایک غنی شخص اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنے مال میں سے حصہ نکالے گا. اگر میں حصہ نہ نکالوں میرا مال ناپاک ہو جائے گا. میں نے اپنے مال کو پاک کرنا ہے, میں نے اللہ کی عبادت کرنی ہے, غریب کا حق ہے, وہ غریب کا حق سمجھتے ہوئے غریب کو ادا کرے گا. غنی شخص کے دل میں غریب کی ہمدردی ہوگی جب وہ غریب کو دے گا, اور غریب کے دل میں غنی کے بارے میں ہمدردی ہوگی, اور بہترین سسٹم وجود میں آئے گا جس میں غریب اور امیر کی آپس میں دشمنی نہیں ہوگی. اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ہمارے ہاں جب لوگ دیکھتے ہیں غریب لوگ کہ سارے مال پہ, سارے وسائل پر امیروں کا قبضہ ہے کیپیٹلزم میں, تو وہ امیر اور غریب آپس میں دشمن ہو جاتے ہیں. یہ جو ڈاکو بنتے ہیں, بہت سارے غریب ڈاکو بن جاتے ہیں, اور وہ دل میں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم پہ ظلم ہوا ہے, ہم پہ زیادتی ہوئی ہے, ہم نے اس کا بدلہ لینا ہے. کئی لوگ صرف اس سوچ سے جو ہیں وہ ڈاکہ مارتے ہیں کہ یہ ہمارا حق ہے, ہمارے حق پہ سارا جو ہے مالدار لوگوں نے قبضہ کر لیا ہے. تو اسلام کا جو اصول ہے, معیشت کا بنیادی اصول, صرف گردش کا نہیں ہے, وہ ہے کہ غریبوں کے درمیان گردش ہو مال کی, یہ بھی صحیح نہیں ہے. امیروں کے درمیان, وہ کہتا ہے, اسلام کہتا ہے کہ صرف امیروں کے درمیان گردش نہ کرتا رہے, امیروں سے غریبوں کی طرف آنا چاہیے. اور یہی بنیاد مال فے میں ہے. مال فے میں جو مال آئے گا وہ غریبوں کی طرف جائے گا. رسول اور رشتہ داروں کے بعد سارا مال غریبوں کا ہے, اور یہی چیز زکوٰۃ میں اور صدقات میں ہوتی ہے. یہ بہت بڑا اصول ہے جو اسلام ہمیں دیتا ہے. تو صرف گردش دولت نہیں, امیروں سے غریبوں کی طرف گردش, یہ ہے بنیاد اسلام معاشی سسٹم. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. جو تمہیں رسول دیں وہ لے لو, اور جس سے تمہیں رسول روکیں اسے رک جاؤ. اب بہت بڑا ایک مسئلہ پیدا ہوا کہ جنگ بدر میں جو مال ملا وہ تو سب میں تقسیم ہوا. یہ جو واقعہ ہے بنو نذیر کا, یہ جنگ بدر کے بعد کا واقعہ, کہا جاتا ہے کہ وہ 6 مہینے بعد کا واقعہ جنگ بدر کے. اب یہ مال, اب جو لوگ باقاعدہ محاصرے میں شریک ہوئے ان کو نہیں ملا. اب جب نہیں ملا, کسی کے دل میں آ سکتا تھا کہ ہمیں نہیں ملا, ہم نے بھی تو محنت کی ہے, ہم نے بھی تو محنت کی ہے, ہمیں نہیں ملا. اللہ نے فرمایا جو رسول دے رہے ہیں وہ لے لو, اور جو رسول نہیں دے رہے تو اس کو, اس کی طرف کوشش بھی نہ کرو نظریں لمبی کرنے کی. جس سے رسول روکے رک جاؤ, جو رسول دیں وہ لے لو. تمہیں جو رسول دے رہے ہیں وہ تمہیں کوئی تمہیں مال دے رہے ہیں وہ مال لے لو, تمہیں کوئی حکم دے رہے ہیں وہ حکم لے لو دل کی خوشی سے, اور جس چیز سے تمہیں روک رہے ہیں اس سے رک جاؤ, جس مال سے تمہیں روک رہے ہیں اس مال سے رک جاؤ. وہ مال تمہارے لیے حلال کیسے ہو سکتا ہے جو تمہیں رسول دے ہی نہیں رہے؟ تم اس مال کے بارے میں سوچ بھی کیسے سکتے ہیں جو تمہیں رسول دے ہی نہیں رہے؟ تو جو رسول تمہیں دیں وہ لے لو, اور جس سے رسول روکیں اسے رک جاؤ. یہ بہت ایک عمومی ایک ہدایت ہے جو آپ سمجھیے کہ دین اسلام کی ایک بنیاد ہے, ایک اللہ کا حکم اور ایک رسول کا حکم. اور یہ جو آیت کریم ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, یہ بھی منکرین حدیث کے خلاف بہت بڑی دلیل ہے. وہ کہتے ہیں ہم صرف قرآن کو مانتے ہیں, اللہ کی بات کو مانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے وہی مقام رسول کو دیا ہے. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو تمہیں رسول دیں وہ لے لو, جس سے رسول روکیں رک جاؤ. تو اسے تو منکرین حدیث کا سب سے بڑا رد ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ بس جو اللہ کا حکم ہے ہم نے وہی ماننا ہے. نبی کا کام تو صرف ایک ڈاکیہ کا تھا, پھر اللہ کا پیغام پہنچانا تھا, نبی نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا. نہیں, اللہ نے نبی کو اس کام کے لیے نہیں رکھا. اللہ نے نبی کی ذمہ داری رکھی ہے نبی امت لوگوں تک اللہ کا پیغام بھی پہنچائے, اور اس اللہ کے پیغام کی تبیین اور اس اللہ کے پیغام کی تفسیر بھی کرے اللہ کے حکم سے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اللہ کا پیغام یعنی قرآن بھی پہنچایا ہے, اور اس قرآن کی تفسیر, اس قرآن کی تبیین
کی ہے اپنی طرف سے نہیں کی, اللہ کی طرف سے کی ہے, اللہ کے حکم سے کی, جس کو ہم سنت کہتے ہیں, جس کو ہم حدیث کہتے ہیں. جو رسول دیں بطور دین ہمیں لینا ضروری ہے, چاہے وہ قرآن میں ہو یا نہ ہو, اگر وہ صحیح سند سے ہمیں پہنچ جائے. بالکل عموم کا انداز ہے, جو رسول دیں وہ لے لو, اور جس سے رسول روکیں رک جاؤ. اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اب آپ دیکھیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, انہوں نے اس آیت کریمہ سے کیا سمجھا. حدیث مبارکہ میں آتا ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے 4886, حضرت عبداللہ بن مسعود نے ایک دفعہ فرمایا کہ میں حدیث ترجمے کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جی, حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ لعنت کرے گوندنے والی عورت پر اور گندوانے والی عورت پر, اپنے چہرے کے اندر, جسم کے اندر کوئی خوبصورتی کے لیے کوئی چیز شامل کر لینا, ٹیٹو بنوا لینا اور اس قسم کی چیزیں. اللہ نے لعنت کی ہے ایسی عورتوں پر جو گوندتی ہیں اپنے جسم کے اندر یا گندواتی ہیں, جو خود کرے یا جو کروائے یہ کام, اس پر اللہ کی لعنت ہے. یہ کس نے فرمایا؟ حضرت ابن مسعود نے. والمتنمصات, متنمصات ہے چہرے کے بال اکھاڑنے والی, بھووں کے بال عام طور پہ عورتیں اکھاڑتی ہیں خوبصورتی کے لیے, بھووں کو نکیلا بناتی ہیں, اس کو کہتے ہیں متنمصات. ان پر اللہ کی لعنت ہو. یہ کس نے فرمایا؟ حضرت ابن مسعود نے. والمتفلجاتی, دانتوں کے درمیان خلا پیدا کرنے والی, للحسن, حسن کے لیے, آج بھی عورتیں کرتی ہیں. المغیرات خلق اللہ, اللہ کی تخلیق کو بدلنے والی عورتیں. یہ حضرت ابن مسعود نے ان عورتوں پر لعنت کی اللہ کی طرف سے. کہا اللہ لعنت کرتے ہیں گودنے والی عورت پر, گدوانے والی عورت پر, چہرے کے بال نوچنے والی عورت پر, اور دانتوں کے درمیان خلا پیدا کرنے والی عورتوں پر جو اللہ کی تخلیق کو بدلتی ہے, ان عورتوں پر اللہ نے لعنت کی. حضرت ابن مسعود نے فرمایا. جب حضرت ابن مسعود نے یہ بات فرمائی, فبلغ ذلك امرأتا من بنی اسد, بنی اسد کی ایک عورت کو یہ بات پہنچی جس کا نام ام یعقوب تھا, وہ آ گئی. دیکھیے اس زمانے کے لوگ, ان کو پتہ تھا کہ حضرت ابن مسعود کا مقام آپ کو پتہ ہے, بہت بڑے فقیہ اور شروع شروع میں ایمان لانے والے, لیکن اس زمانے میں عورتیں جن کے پاس علم حاصل کرنے کے بہت زیادہ ذرائع نہیں ہوتے تھے, وہ ایک بڑے عالم کی بات سن رہی ہیں لیکن وہ مسئلہ سمجھ میں آ گئی ہیں. وہ یہ نہیں جو کسی نے کہہ دیا ہے بس میں نے مان لیا, مجھے تحقیق کرنے کی مزید ضرورت نہیں ہے. ہمارے یہاں کوئی بندہ سن لے, سنی سنی بات سن لے, آگے سے تحقیق ہی نہیں کرتا. وہ عورت آ گئی ابن مسعود کے پاس, ام یعقوب, کہنے لگی مجھے آپ سے یہ بات پہنچی ہے کہ آپ کہتے ہیں اللہ نے لعنت کی فلاں فلاں عورت پر. فقال, حضرت ابن مسعود فرمانے لگے, وما لی لا العن من لعن رسول اللہ, مجھے کیا ہو گیا ہے میں کہ اس عورت پر لعنت کیوں نہ کروں, اللہ کی طرف سے اللہ کی لعنت کیوں نہ اس عورت پر ڈالوں جس پر اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے. ومن ہوا فی کتاب اللہ, اور جو چیز اللہ کی کتاب میں موجود ہے, یہ بات اللہ کی کتاب میں بھی ہے. فقالت, تو وہ عورت کہنے لگی, لقد قرأت ما بین اللوحین, میں نے دو تختیوں کے درمیان ساری کتاب پڑھ لی ہے, مجھے تو اس میں یہ بات نہیں ملی جو آپ کہہ رہے ہیں. یہ انداز ہے ایک شاگرد کا, مطلب یہ نہیں ہے, ایک کم علم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کی بات سن کر آگے سے خاموش کر دے. وہ اس کو اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی, اس کو سمجھنا چاہیے, پوچھنا چاہیے کہ جو آپ حدیث بیان کر رہے ہیں صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے. آپ تو یہ حدیث سے یہ مراد لے رہے ہیں, قرآن کی آیت بیان کر رہے ہیں, مجھے تو اس سے یہ معنی سمجھ میں آ رہا, مجھے سمجھا دیں. وہ خاتون کہنے لگی کہ آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے, اس پر تو اس نے بات نہیں کی. وہ کہنے لگے, حضرت رسول نے فرمایا کہ یہ بات قرآن میں بھی ہے, اللہ کی کتاب میں ہے, اللہ کی کتاب کا لفظ بولا. وہ عورت کہنے لگی میں نے دو جلدوں کے درمیان پوری کتاب پڑھی ہوئی ہے, میں نے تو اس میں یہ بات نہیں پڑھی, قرآن میں واقعی یہ چیز نہیں ہے. تو حضرت مسعود فرمانے لگے, لئن کنت قرأتیہ لقد وجدتیہ, اگر تم پڑھتی اس کو بغور تو تم پا لیتی. اما قرأتی, کیا تم نے اللہ کا یہ فرمان نہیں پڑھا, وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, وہ آئی جو ہم پڑھ رہے ہیں, تم نے یہ فرمان نہیں پڑھا کہ جو رسول دیں وہ لے لو, جس سے رسول روکیں رک جاؤ. تو یہ بات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے, اور حضرت ابن مسعود نے اس کی نسبت قرآن کی طرف کر دی, کیونکہ رسول کی بات کو ماننے کا حکم قرآن دے رہا ہے,
حضرت رسول فرماتے ہیں کہ میں اس پر لعنت کیوں نہ کروں جس پر اللہ کے رسول نے لعنت کی. اور یہ بات قرآن میں بھی ہے, اللہ کی کتاب میں ہے. عورت کہنے لگے اللہ کی کتاب میں تو نہیں ہے. کہنے لگے تم کتاب کو بغور پڑھتی تو تمہیں مل جاتا, اس میں نہیں ہے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا. عورت کہنے لگی ہاں وہاں تو ہے, یہ آیت تو موجود ہے. تو آپ نے فرمایا ابن مسعود نے فإنہ نہا عنہ, اللہ کے رسول نے اسے منع کیا ہے, انہوں نے لعنت کی ہے. میں اللہ کے رسول کی لعنت, اس پر اللہ کی لعنت ڈال رہا ہوں. اچھا تو وہ عورت کہنے لگی فإنی أرى أهلك يفعلونه. عورت کہنے لگی میں نے تو آپ کی بیوی کو دیکھا ہے, آپ کی بیوی یہ کام کرتی ہے. حضرت ابن مسعود فرمانے لگے فذهبي فانظري, جاؤ دوبارہ جاؤ اور دیکھو کہ واقعی میری بیوی یہ کام کرتی کہ نہیں کرتی. فذهبت, وہ گئی, اس نے دیکھا فلم ترى من حاجتها شيء, اس کو کچھ نظر نہیں آیا. اس نے شاید سنا تھا کچھ لوگوں سے کہ حضرت ابن مسعود کی بیوی بھی یہ کام کرتی ہے. حضرت ابن مسعود فرمانے لگے اگر میری بیوی یہ کام کرتی ہوتی نا تو پھر ہم اکٹھے نہ رہتے, میں پھر ایسی بیوی کو طلاق دے دیتا جو اللہ کے رسول کے حکم کی نافرمانی کرتی ہو. تو میں ایسی بیوی کو اپنے پاس نہ رکھتا, ما جامعتھا, ایسی عورت کو میں اپنے ساتھ جمع نہ رکھتا, میں اس کے ساتھ بیوی کا تعلق نہ رکھتا. ایسی عورت میرے ساتھ کیسے رہ سکتی تھی؟ تم نے غلط سنا ہے کہ میری بیوی یہ کام کرتی, میری بیوی یہ کام نہیں کر سکتی. صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو صحابہ کرام اس طرح جو ہے وہ ان آیات کو سمجھتے تھے اور اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو مانتے تھے اور آپ پر عمل کرتے تھے. اچھا یہ جو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو دیں ہمیں اس کو لے لینا چاہیے, اور جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روکیں ہمیں اس سے رک جانا چاہیے. اس میں میں ایک تھوڑی سی بات وضاحت کر دوں کہ جس سے اللہ کے رسول نے روکا ہو اس سے تو لازماً روکنا چاہیے, اس سے شدت سے روکنا چاہیے. اور جس کا اللہ کے رسول نے حکم دیا ہو تو اس کو بشری استطاعت کی حد تک اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ جن چیزوں سے روکا گیا ہے وہ چیزیں بڑی واضح ہیں اور ان سے رکنا ممکن ہے اور آسان ہے, لیکن جن چیزوں کا حکم دیا گیا ہے کئی دفعہ ان پر عمل کرنا ہر شخص کے لیے ممکن نہیں ہوتا. یہاں تو انداز عمومی ہے, جس سے رسول روکیں رک جاؤ, جو رسول دیں وہ لے لو. لیکن یہاں تھوڑا سا فرق کرنا ہوگا, جس سے رسول نے منع کیا ہے اسے تو فوری رک جانا ہوگا اور پوری طرح رک جانا ہوگا. حرام سے رکنا آسان بھی ہے اور حرام سے رکنا چاہیے لازمن, لیکن جس چیز کا حکم دیا ہو تو حکم جو ہے اس پر کئی دفعہ عمل کرنا سب کے لیے ممکن نہیں ہوتا. تو حدیث مبارکہ میں ایک حدیث مبارکہ میں ہے, وہ حدیث میں صحیح بخاری کی ہے, حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعونی ما ترکتکم, جو میں نے تمہیں چھوڑا تم مجھے بھی چھوڑ دو, تم مجھ سے زیادہ سوال نہ کرو جو میں نے بیان نہیں کیا. تم سے پہلے لوگ بھی زیادہ سوال کرنے کی وجہ سے ہلاک ہوئے ہیں. اچھا آپ نے فرمایا فَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ, جب میں تمہیں کسی شے سے روکوں اسے رک جاؤ, پوری طرح رک جاؤ. وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِأَمْرٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ, جب میں تمہیں کسی کام کا حکم دوں طاقت کے مطابق کر لیا کرو. یہی بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں, یعنی میں جس سے روکوں اس سے تو فوری رک جاؤ, پورا رک جاؤ. وہاں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ جی میں تھوڑا بہت کر سکتا ہوں کہ نہیں. نہیں, جس سے روکا ہے اسے مکمل طریقے سے روکنا ہے, اس سے رکنا بالکل ممکن ہے. لیکن جن چیزوں کا میں حکم دوں, صدقہ کرو, راتوں کو نماز پڑھو, کئی چیزیں ایسی ہیں جن پر ہر ایک کے لیے عمل کرنا مشکل ہوتا ہے, تو جتنے تم طاقت رکھو اتنا کر لو. اور یہ خاص طور پر یہ مستحب چیزوں میں ہوتا ہے, جو چیزیں فرض ہیں وہ فرض چیزیں ایسی ہیں جن پر عمل کرنا ممکن ہے, جو مستحب چیزیں ہیں وہ کئی دفعہ ہر شخص کے لیے ممکن نہیں ہوتا. وہاں انسان طاقت کے مطابق کام کر لے, لیکن جن چیزوں سے روکا ہے وہاں تو شدت کے ساتھ رک جانا چاہیے. اس بارے میں چاہتا ہوں میں آپ کے سامنے ایک حدیث اور بیان کر دوں, ٹائم ختم ہو گیا ہے. میں جس طرح ذکر کیا کہ یہ بہت بڑی دلیل ہے منکرین حدیث کے خلاف, اب اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کوئی بھی فرما دی. حدیث مبارکہ میں ہے, حدیث صحیح ہے, یہ مستدرک حاکم کی حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا اعرفن الرجل متکئا, میں نہ جانوں کسی ایسے شخص کو جو تکیہ لگائے بیٹھا ہو, یأتیہ الامر من امری, اس کے پاس میرے حکموں میں سے کوئی حکم آ جائے, میرے حکموں میں سے یعنی نبی کے حکموں میں سے یعنی حدیث کی صورت میں اس کے پاس کوئی حکم آ جائے, مما امرت بہ, جس کا میں نے حکم دیا ہو, او نہیت عنہ, یا جس سے میں نے روکا ہو,
فَيَقُولُ پھر وہ کہے مَا نَدْرِ ہم نہیں جانتے حَذَا هُوَ كِتَابُ اللَّهِ یہ اللہ کی کتاب ہے وَلَيْسَ حَذَا فِيهِ اللہ کی کتاب میں تو یہ ہے ہی نہیں آپ فرما رہے ہیں کہ میں کسی ایسے شخص کو نہ جانوں میرے پاس کوئی ایسا شخص آئے وہ بڑا غرور کے ساتھ تکیہ لگائے بیٹھے ہو اس کے سامنے میرا حکم آئے جس کا میں نے حکم دیا ہو جسے میں نے روکا ہو اور وہ آگے سے بے نیازی سے کہہ دے کہ یہ اللہ کی کتاب تو ہے اللہ کی کتاب میں تو یہ ہے ہی نہیں ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں لا اعرفن احدکم میں نہ پہچانوں تم میں سے کسی ایک کو یاتیہ امر من امری اس کے پاس میرے حکموں میں سے کوئی حکم آ جائے یعنی حدیث میں قد امرت بھی جس کا میں نے حکم دیا ہو او نہیت عنہ یہ جس سے میں نے روکا ہو وہ متکئن علی اریکتہ وہ اپنے تخت پر ٹیک ٹیک لگائے بیٹھے ہو فیقول پھر وہ کہے ما وجدنا فی کتاب اللہ عملنا به جو ہم اللہ کی کتاب میں پائیں گے عمل کر لیں گے والا فلا اگر اللہ کی کتاب میں نہیں ملے گا تو ہم عمل نہیں کریں گے ایسا شخص نہیں ہونا چاہیے یہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے آپ کا حکم ہے اسی طرح بعض احادیث کے الفاظ ہیں یہ ساری حدیثیں صحیح ہیں ایک حدیث کے الفاظ ہیں یہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ خبردار مجھے کتاب بھی دی گئی ہے یعنی قرآن اور کتاب جیسی چیز یعنی سنت حدیث الا یوشک رجل خبردار قریب ہے ایک آدمی شبعان پیٹ بھرا ہوگا اس کا مالدار ہوگا خوب کھاتا پیتا ہوگا پیٹ بھرا ہوگا اس کا علی اری کہتی ہی اپنے تخت پر بیٹھا ہوگا یقول وہ کہے گا علیکم بہذا القرآن اے لوگو اس قرآن کو لازم پکڑ لو فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوہ جو اس میں حلال ہے اس کو حلال سمجھو وما وجدتم فیہ من حرام فحرموہ جو اس میں حرام پاؤ اس کو حرام سمجھو آپ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے مجھے کتاب بھی دی گئی ہے کتاب کی مثل بھی دیا گیا ہے ان قریب ایسا زمانہ آئے گا کہ کچھ لوگ یہ دعوت دیں گے اور یہ زمانہ آ چکا ہے آج پھر آپ نے فرمایا الا خبردار ہے لوگو لا یحل لکم الحمار الاہلی تمہارے لیے گھریلو گدھا حلال نہیں ہے آپ نے مثال دی وہ مثال جو قرآن میں نہیں ہے آپ نے فرمایا کہ یہ میں تمہیں حکم دے رہا ہوں قرآن کے علاوہ وحی سے گدھے کا ذکر قرآن میں نہیں ہے پھر آپ نے مثال دی فرمایا خبردار ہے لوگو تمہارے لیے گدھا حلال نہیں ہے قرآن میں گدھے کی حرمت کا ذکر نہیں ہے قرآن کے مطابق گدھا حلال ٹھہرتا ہے لبے کو کھانا جائز ہے ولا نہیں حمار الاہلی زیبرا کھانا جائز ہے وہ جنگلی گدھا ہوتا ہے ولا کل ذی ناب من السبع اور اسی طرح ہر کچلی والا جانور وہ بھی تمہارے لیے کھانا حلال نہیں ہے قرآن سے اس کے بھی حرمت ثابت نہیں ہوتی قرآن کی روح سے شیر چیتا بھیڑیا سب کو کھا سکتے ہیں قرآن تو کہتا ہے چار چیزیں منع ہیں باقی سب چیزیں حلال ہیں آپ سب نے وہ مثالیں بیان کی آپ کی حدیث ہے صحیح حدیث ہے ابو داؤد کی حدیث ہے صحیح حدیث ہے آپ نے وہ مثالیں پیش کی آپ نے فرمایا یہ سب چیزیں میں حرام کر رہا ہوں اللہ کے حکم سے دوسری وحی سے سنت سے میں حرام کر رہا ہوں کوئی بندہ یہ نہ کہے کہ یہ قرآن میں نہیں ہے کتنی صریح بات ہے آپ دیکھیں اور دیکھیں آج کئی لوگ سراہ سے یہ بات کہتے ہیں یہ آپ کی پیش گوئی ہے اور پیش گوئی پوری ہوئی ہے لمبی حدیث کا وقت ختم ہو گیا ہے کچھ اور مثالیں بھی آپ نے وہ دی ہیں جو قرآن میں نہیں ہیں لقطہ گری پڑی چیز نہیں اٹھانا جائز تو یہ آپ نے وہ مثالیں دی ہیں تو آج آپ دیکھیں لوگ اٹھتے ہیں اور پیٹ بھرا ہوا ہے ان کا علم ہے کوئی نہیں ان کے پاس اور وہ کہہ رہے ہیں ان لوگوں قرآن میں یہ نہیں ہے یہ قرآن میں نہیں ہے یہ قرآن میں نہیں ہے حسبنا کتاب اللہ ہمیں تو اللہ کی کتاب کافی ہے تو یہ جو قرآن کی آیتیں وما آتاکم الرسول فخذوہ ان کا کیا کریں واتقوا اللہ اللہ سے ڈر جاؤ ان اللہ شدید العقاب اللہ کی سزا بڑی سخت ہے ایک آیت کا انکار کرنا کفر ہے تو اتنی ساری حدیثوں کا انکار کیا ہوگا جس کا اللہ قرآن کریم میں جگہ جگہ حکم دے رہے ہیں اطیع اللہ و اطیع الرسول من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ تو ان کا انکار کریں گے ہم تو کہاں جائیں گے اللہ کی سزا بڑی سخت ہے اللہ سے ڈرنا چاہیے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین